बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। मोहब्बत का ताकतवर वजीफ़ा, 100% गारंटी वजीफ़ा फॉर लव बैक। आपके मोहब्बत के वाले से कोई भी मसला है, महबूब है, वो आपको छोड़ कर चला गया है, आपसे बात नहीं करता, आपको उसने ब्लॉक कर दिया है या ब्लॉक नहीं किया, आपके मैसेज आप करते हैं, रीड करता है, वॉइस मैसेज सुनता है, लेकिन आपको रिप्लाई नहीं करता। और ये भी सडनली होता है, पहले बिल्कुल ठीक होता है। अब मुझे बहुत सारे आके यहाँ बताते हैं कि ठीक था, आज एक अच्छी बड़ी बात हो रही है, मुलाकात भी सब हुई है, जाके उसने ब्लॉक कर दिया, या उसके बाद वो मैसेज वापस नहीं करता, या कॉल का कहें कॉल हम ही करें तो चलो कभी बात कर लेते हैं, ये भी वो भी नॉर्मली अंदाज में, या अपना उसको कोई मतलब हो तो वो कॉल कर लेता है। तो वो बहुत सारे हमारे हैं, तो वो कहते हैं बस वीकेंड पे मसला अपनी ज़रूरत होती है तो मिल भी लेते हैं, मुलाकात भी कर लेते हैं, बाकी उनको कोई पता नहीं होता कहाँ है कहाँ नहीं है। तो ये ऐसा ताकतवर वजीफ़ा है, थोड़ा सा समझना है इसके अंदर, और थोड़ी तफसील है जो मैं भी आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। इंशाल्लाह 100% गारंटी से आपका लव बैक ज़रूर हो जाएगा। और ये ख़ास कर मियाँ बीवी भी इसको लाजमी करे, वो मियाँ बीवी कि जिनकी यहाँ तक कि डाइवोर्स तक बात पहुँच चुकी है, इस अमल को करें, जायज़ काम के अंदर करें। अब ये भी देखिएगा कि हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमेशा कोशिश की है कि ऐसे अमाल बताएं कि अब मेरी जो दुआएं भी होती हैं मोहब्बत के वाले से होती है, हर दुआ के अंदर मैं यही कहता हूँ कि इनकी अल्लाह ताला शादी करवा दे, क्योंकि हदीस में है कि दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान सबसे बेहतरीन चीज़ निकाह है। तो मेरी दुआ हमेशा यही होती है। अब कई लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने मेरे नाम से जो फेक अकाउंट खोले हुए हैं उस पर ऊपर लिख दिया हर जायज़ नाजायज़ काम मुकम्मल, गारंटी के साथ भी होता है, राजदारी होता है, लेकिन नाजायज़ काम जो है वो उसको ना करें। और जो अब बहुत सारे ऐसे हैं कि निकाह हो जाता है, शादी हो जाती है, तो फिर कोशिश यही करें कि वहाँ से आप अपने आप को सेपरेट कर लिया करें। तो अगर कहीं उसका निकाह या शादी नहीं हुई और आपकी एक है कि यार इस जगह पसंद जगह शादी करनी है, तो फिर आप ये वाला अमल ज़रूर करें। इंशाअल्लाह जी इसके अंदर आपको बहुत फ़ायदा होगा। कैसे करना है, किस तरह करना है, कितनी मरतबा करना है और तरीक़ाकार क्या है, इसकी मुकम्मल तफसील इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर आपने अल्लाह ज़रूर लिखना है। अमल पे जाएंगे, लेकिन उससे पहले हम रोज़ाना जैसे आपको मालूम है कि हम दुआ करते हैं, और दुआ ही ऐसी चीज़ है जो इंसान की तकदीर को बदल देती है, जो लिखे हुए को बदल देती है। और दुआ ही वो चीज़ है जिससे बदनसीबी के सारे ताले खुल जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ऐसी ऑडियंस है कि जो लोगों की दुआ के ऊपर आमीन कहती है। और मेरी एक यही नीयत है और एक ये चीज़ है कि मैं चाहता हूँ कि हर एक शख्स दूसरे शख्स को दुआ देने वाला बन जाए। और ये अल्लाह ताला की सुन्नत है कि जो चीज़ की कमी आपको या दूसरों को दुआ देना शुरू कर दें, उसको तो मिलेगा ही मिलेगा, 10 गुना बढ़कर अल्लाह ताला आपको ज़रूर अता करेगा। ये अपनी ज़िंदगी में दुआएं देना शुरू कर दीजिए, यकीन माने आपकी ज़िंदगी सुकून के अंदर आ जाएगी, बजाय इसके कि हम लोगों के हसद करें या उस चीज़ को देख के करें। अगर उसको अल्लाह ने कुछ अता कर दिया, नेमत है, घर है, गाड़ी है, मोहब्बत है, शादी है, तो आप उसको दुआ दे दें। घर है, अल्लाह ताला तुझे तेरा घर नसीब कर दे, गाड़ी है, अल्लाह तुझे ये नसीब कर दे, शादीशुदा ज़िंदगी है, अल्लाह ताला तेरी अज़वाजी ज़िंदगी को खुशियों से भर दे। फिर आप देखिएगा वो चीज़ें आपको मिलेंगी भी और उसके अंदर आपको बहुत फ़ायदा भी होगा। तो आज की जो दुआ है इसके ऊपर आपने आमीन भी ज़रूर कहना है, और लिख सकते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखें, ज़ुबान से कहें नहीं तो दिल से आपने आमीन ज़रूर कहना है। और ये हमारी एक टॉप फैन भी हैं, और इतना बड़ा इन्होंने मैसेज रखा है कि मेरे ख्याल से घंटा पूरा हमारा लग जाएगा इसका मैसेज पढ़ने। तो कोशिश किया करें कि छोटा मैसेज लिखा करें ताकि बाकी लोगों को भी ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मिल सके। पर जल्दी जल्दी इनका जो है वो पढ़ते हैं। कहती हैं कि मुफ्ती साहब प्लीज़ मेरे लिए ऐसी दुआ सबसे करवाइए जिधर मैं चाहती हूँ मेरी शादी जल्द हो जाए। इतने साल से वो शख्स को मनाना चाह रही हूँ, वो मान नहीं रहा। दुआ करें हमारी जल्दी शादी होए और हमेशा एक साथ खुश रहें, और कभी कोई टोलर की कमी ना होने दे हमको। मैंने भी आपकी हर वीडियो देखी है, प्लीज़ मुफ्ती साहब अल्लाह आपको सब कुछ दे। आपके लिए मेरी दुआ हमेशा
صحت ساتھ رہے گی۔ اللہ کا واسطہ میری مدد کریں، مجھے میرا سچا پیار نصیب فرما دے۔ اور انہوں نے ہر ویڈیو کے اندر یہ کمنٹس کیا ہوا ہے، اور ان کا اتنا لمبا کمنٹس ہے، اور مقصد بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان کی محبت، ان کا پیار نصیب فرما دے، جلد سے جلد ان کی شادی کرا دے، رکاوٹ جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو دور فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کی محبت، ان کا پیار ان کو نصیب فرمائے، اور شادی کے بعد ہنسی خوشی زندگی گزارے۔ اللہ ان کو شادی کے بعد ازدواجی خوشیاں بھی نصیب فرما دے، دنیا کی ہر نعمت اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں میں اتنی طاقت رکھ دے کہ اس کے حضور جب بھی ہاتھ اٹھا کے دعا کریں اللہ ان کی دعا کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف، اور آج ایک ہی دعا پہ اکتفا کریں گے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو میں آپ کے سامنے وظیفہ شیئر کرنے لگا ہوں وہ تھوڑا سا سمجھنا ہے اس کو، ٹھیک ہے؟ تو تھوڑا آپ اس کو سمجھیے گا، اور جیسے میں بتاؤں گا اس طریقے پر عمل کیجیے گا، انشاءاللہ العزیز اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ پہلی بات تو میں نے آپ کو کہی تھی کہ جائز مقامات کے اندر کرنا، ناجائز آپ نہیں کرنا۔ جہاں آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، کسی کو راضی کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنی محبت کے اندر تڑپانا چاہتے ہیں، تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے دو کام آپ نے کرنے ہیں۔ لونگ جو میں نے پہلے بھی بتایا ہوا لونگ ہوتی ہے، یہ آپ نے ایک چٹانک لینی ہے لونگ کی، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ آپ نے 3 الائچیاں لینی ہیں جو چھوٹی سبز الائچی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جب یہ عمل کریں گے، عمل کرنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ جو چٹانگ لونگ ہے اس کا آپ نے صفوف بنا لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو باریک پیس لینا مشین کے اندر یا لنگڑی جس کے اندر بھی چاہے وہ آپ نے کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اول آخر 11 مرتبہ پڑھنا ہے درود ابراہیمی، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ کالا کپڑا لینا ہے۔ اب کوشش کریں اگر کالا کپڑا آپ کا جو محبوب ہے اس کا آپ کو مل جاتا ہے تو گڈ ہے، اگر نہیں ملتا تو آپ نے کوئی سا بھی بازار سے کالا کپڑا لے لے، لیکن سب سے پہلے ہے آخر تک کوشش یہی ہونی چاہیے کہ محبوب کا جو ہے وہ آپ کو کالا کپڑا مل جائے۔ اس کالے کپڑے کے آپ نے 3 حصے چھوٹے چھوٹے اتنے ٹکڑے بنا لینے، اس کے اوپر ایک عمل بھی کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس کے ٹکڑے بنا لیتے ہیں، وہ آپ نے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ اب جو آپ نے صفوف بنایا ہوا ہے لونگ کا، وہ آپ نے تھوڑا تھوڑا کر کے تینوں کالے کپڑے کے اوپر ڈال دینا، لیکن اس سے پہلے جب وہ کالا کپڑا آپ لیں گے تو آپ نے وائٹ جو چاک ہوتا ہے وہ لے لیں، یا وائٹ آپ مارکر یا ایسی کوئی چیز لے لیں کہ کالے کپڑے سے آپ نے وائٹ میں اس کو یہ نقش بنانا ہے جو آپ کی سکرین کے اوپر آ رہا ہے، پہلے یہ نقش بنا لیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ 15 کا نقش ہوتا ہے، یعنی جہاں سے آپ اس کو کاؤنٹ کریں گے یہ 15 ہی بنے گا۔ ایسے جمع کریں، ایسے جمع کریں، ایسے کریں، ہر طرف سے آپ کا 15 ہی آئے گا۔ یہ 15 آپ نے نقش بنانا ہے، اور نیچے اس کے یہی لکھنا ہے جو نیچے لکھا ہوا ہے، الحب فلاں علی حب فلاں، فلاں فلاں کی جگہ پہلے محبوب کا نام، دوسرے پہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے۔ اب نقش بن گیا، نقش بننے کے بعد نیچے آپ نے لکھ لیا، اب اس کے اوپر آپ نے 3 جگہ آپ نے صفوف ڈال لینا ہے، وہ جو لونگ کا آپ نے کیا، اس کے اوپر آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، یحبونہم کحب اللہ، بس اتنا سا آپ نے پڑھنا ہے، یحبونہم کحب اللہ۔ یہ آپ نے ہر جو کالا کپڑا ہے جس کے صفوف ڈالا ہوا ہے 313 مرتبہ پڑھ کے دم کرنا ہے اور اس کو رول کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح دوسرے پہ 313 مرتبہ، اسی طرح تیسرے پہ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب یہ 3 تیار ہو گیا۔ اب ان کے 2 طریقہ کار ہے۔ پہلا طریقہ ہے کہ آپ روئی وغیرہ میں اس کو ڈال کے تو چراغ لے کے چھوٹا سا اس کے اندر آپ نے اس کو جلانا ہے 3 دن لگاتار، ٹھیک ہے؟ اور 3 دن آپ نے بدھ جمعرات جمعہ لے لیں، یا جمعرات جمعہ ہفتہ لے لیں، یا جمعہ ہفتہ اتوار لے لیں۔ 3 دن آپ نے چراغ جلانا ہے، اور روزانہ 1 لو آپ نے جلانی ہے۔ اب وہ جو آپ نے فولڈ کیا اس کو روئی وغیرہ میں ڈال کے اس کو کریں، اور جب وہ جل رہا ہو، جلتے ہوئے آپ نے یہ پڑھنا ہے، یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، یہ 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور جب جل رہا ہو کم سے کم 313 مرتبہ، باقی جب تک وہ جلتا رہے آپ یہ آیت پڑھتے رہیں۔ اگر آپ جلانے والے کام نہیں کر سکتے تو پھر آپ نے یہی اس کو فولڈ کر کے اس کو ایک جو آپ کا پانی ہے چلتا ہوا صاف پانی ہے اس کے اندر آپ نے اس کو بہا دینا ہے، ٹھیک ہے؟ چلتے ہوئے صاف پانی کے اندر۔ اب وہاں پر بھی جب تک وہ پانی کے اندر جا رہا ہے اور آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے، جب تک آپ کو نظر آ رہا ہے آپ نے یہ پڑھنا ہے، یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ۔ شروع میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جب تک آپ نے وہ نظر آ رہا ہے آپ پڑھتے رہیں، جب آپ کی آنکھوں سے اوجھل ہو جائے تو پھر آپ آ جائیں۔ تو دونوں میں سے جو کام آپ کرنا چاہے کر سکتے ہیں،
اور جب جلا رہے ہوں تو چراغ کی لو اس سائڈ پہ رکھیں جہاں سے وہ آتا ہے یا جس طرف اس کا گھر ہے، یعنی آپ مشرق میں ہے اور اس کا گھر مغرب میں ہے تو مغرب کی طرف آپ نے کر کے چراغ جلانا ہے، یا مشرق میں ہے شمال میں ہے، جس طرف ہے اس طرف کر کے آپ نے لو چلانی ہے اس کی۔ اگر جلانے والا کام کریں گے تو اس سے بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا، لیکن اگر بہائیں گے تو اس کا بھی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تینوں پہ نقش بنانا ہے، تینوں پہ یہ لکھنا ہے اور تینوں میں تھوڑا تھوڑا سوپ ڈالنا ہے، اور جب یہ پڑھے ہوں گے تو وہ جو الائچی میں نے آپ کو بتائی تھی سبز الائچی، وہ منہ میں رکھ کے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ تینوں پہ جب پڑھیں گے الگ الگ ایک ایک الائچی آپ نے لینی ہے، اس کو پھر آپ نے پھینک دینا ہے، پھر دوسری الائچی۔ تو اس طرح آپ نے یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ یہ ایسا لو بیک وظیفہ ہے کہ وہ جو آپ کا محبوب ہے جتنا بھی آپ سے دور ہو چکا ہے، جتنا بھی آپ سے دور جا چکا ہے، واپس پلٹ کر آپ کے پاس ضرور آئے گا، 100% آئے گا، اور گارنٹی کے ساتھ انشاءاللہ ضرور آئے گا۔ تو اس عمل کو آپ ایک تین دن لگاتار کریں۔ اگر وہ آپ کو فائدہ نہ حاصل ہو تو اگلے ویک انہی 3 دنوں میں پھر کر سکتے ہیں، اگلے ویک پھر 3 دنوں میں بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اگر سمجھ نہیں آ رہی تو آپ بار بار اس کو ریپیٹ کر کے سنیں، یا آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر کے ہم سے اس کی مزید تفصیلات انشاءاللہ لے سکتے ہیں۔ ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔